کراچی میں دن دہاڑے عوام کو لوٹنے والوں کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں ملزم اور اس کے ساتھی کو واردات کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ ویڈیو میں ملزم کا چہرہ بھی بالکل واضح دکھائی دے رہا ہے۔ اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ میں سے کوئی بھی اس ملزم کو جانتا ہے تو فوری طور پر قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اطلاع دے کر ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں۔